جامعت المومنات کا 28واں سالانہ ریاستی سنی تربیتی اجتماع برائے خواتین و دختران ملت کا انعقاد 28 اپریل بروز اتوار منعقد ہونے جا رہا ہے۔ اس سالانہ تربیتی اجتماع میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے ریاست کے وزیر داخلہ محمود علی شرکت کریں گے۔ اس کے علاوہ مقامی و بیرونی علماء کرام کی بھی تشریف آوری ہوگی۔ رائل فنکشن ہال کوٹلہ علی گام میں اتوار کے روز منعقد ہونے والا ہے۔ اس اجتماع کے خصوصی مہمان الحاج محمد علی صاحب وزیر داخلہ تلنگانہ اسٹیٹ اور حضرت علامہ مفتی محمد قاسم مصباحی صاحب جو قومی کونسل برائے فروغ اردو زبان نئی دہلی اور حافظ ڈاکٹر مظفر حسین خان بندہ نوازی اور جناب سید اکبر حسین صدر نشین اقلیتی مالیاتی کمیشن جناب وحید ایڈوکیٹ رکن بورڈ جیسے معزز مہمانان شرکت فرمائیں گے اور خصوصی طور پر اس جلسے میں خطاب فرمانے والی خواتین ہیں ڈاکٹر مفتی رضوانہ زرین صاحبہ شیخ الحدیث پرنسپل جامعت المومنات، محترمہ ڈاکٹر ناظمہ عزیز صاحبہ صدر مفتیہ دارالافتاء برائے خواتین جامعت المومنات، محترمہ ڈاکٹر